जज की बेगम ने जब बच्ची के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़े हैं। लेकिन रिजवाना के केस में उसके माँ बाप उससे बात करना चाहते थे। खास है, मैंने तस्वीरें भी आज अपनी वीडियो में लगाई हैं, आप भी लगाइएगा ताकि उसका चेहरा पहचाने। तो ये कौन सी सज़ाएं, ये कौन सी कड़ी सज़ाएं हैं जिनसे ये सब रुक जाए। बच्चों पर तशद्दुद की सज़ा 25,000 रुपये है। सोमिया नामी, वो डंडा लेके सर पे खड़ी होती थी, अपने फ़ोन से बात कराती थी, बच्ची कुछ कह नहीं पाती थी। पसलियाँ, उसकी हड्डियाँ, अंदरूनी तौर पर उसकी आंत। 1 अगस्त तक उनको कबलस गिरफ्तारी ज़मानत भी मिल गई है। क्यों मिल गई है? बच्ची को मारती थी, गाने गाती थी, बच्ची को मारती थी, खुश होती थी, वो ज़हनी मरीज़ है, ये कह के उसको कानूनी तौर पर गुंजाइश मिल जाएगी, वो बिल्कुल बकायमी होशो हवा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ उज़मा और आप देख रहे हैं आपका चैनल स्ट्रॉन्ग उज़मा। बच्चे जो होते हैं वो खुदा का रूप होते हैं और बच्चे जो होते हैं बड़े फूल से होते हैं। कोई भी माँ नहीं चाहती कि उसका बच्चा उससे जुदा हो, लेकिन गुर्बत और हमारे मुल्क के जो मुआशी हालात है उससे तंग आकर बच्चों को जो है वो मजबूर किया जाता है कि वो घरों में काम करें, वर्कशॉपों में काम करें। और छोटे छोटे बच्चे तकरीबन अंडर एज होते हैं, अभी 14 साल, 12 साल, 10 साल के बच्चे, 8 साल की बच्चियों को कोठियों में भेजा जाता है। उसके बाद बच्चों के साथ वहाँ पे क्या होता है वालिदैन को कुछ पता नहीं होता। चंद पैसे देकर उनका मुंह भी बंद करवाया जाता है। रिसेंटली एक केस आया है रिजवाना का, जो कि 14 साल की एक बच्ची है। इस टाइम ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में, अल्लाह ताला उसको सेहत और तंदरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे, हमारी दिल से दुआ है। हमारे इदारे और हमारी जो अदालतें हैं, हमें उन पर भरोसा होता है। हमारी जो पुलिस फोर्सेस है उसके ऊपर हम ये भरोसा करते हैं कि हमें इंसाफ मिलेगा। तो एक जज की बेगम ने जब बच्ची के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़े हैं, लेकिन आज इंसाफ का दरवाज़ा खटखटा रही है उसकी माँ, उसी जज का जिसकी बेगम ने जुल्म किया। तो इंसाफ कहाँ से मिलेगा? मेरे साथ फरा इकरार मौजूद हैं जिन्होंने रिसेंटली इसके ऊपर बात की है और बड़ी दबंग बात की है। इनसे जानते हैं उसी जज की बेटी के साथ ये जुल्म हुआ होता तो क्या आज वो चुप करके बैठते? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये उज़मा, आपने बिल्कुल ठीक बात की कि आज अगर किसी ब्यूरोक्रेट की बेटी होती, किसी सियासतदान की बेटी होती या किसी बड़े शख्स की बेटी होती तो अव्वल तो ये वक्त ही ना आता, लेकिन अगर कुछ उसके साथ तशद्दुद का वाक़या पेश आता तो इस वक्त तक वो लोग जेल की सलाखों के पीछे होते और अपनी सज़ाएं भुगत रहे होते। यहाँ पर हमारी सोसाइटी का अगर हम देखें ना तो एक जनरल परसेप्शन लोगों का ये है, या उनके जहन में ये ख्याल होता है कि बच्चे हमारे बाजू बनेंगे बड़े होकर, चाहे वो अमीर ख़ानदान हो चाहे गरीब ख़ानदान हो। तो हमारे यहाँ गुर्बत की सतह से नीचे बहुत लोग रहते हैं और वो जब उनके बच्चों की तादाद बढ़ती है तो वो कहते हैं हमारे बाजू बढ़ गए, ये हमारे लिए कमा के लेके आएंगे। लेकिन जब वो कमाने चले जाते हैं तो बाज़ औक़ात तो माँ बाप भी नहीं पूछते, वो बड़े ज़ालिम हो जाते हैं कि बस पैसे लेके घर आ गए। कई साल भर के पैसे भी ले आते हैं कि बच्चों के साथ क्या हो रहा है। लेकिन रिजवाना के केस में उसके माँ बाप उससे बात करना चाहते थे और चाहते थे उससे बात करें, हाल चाल पूछें। लेकिन वो जी जो जालिम औरत है सोमिया नामी, वो डंडा लेके सर पे खड़ी होती थी, अपने फ़ोन से बात कराती थी, बच्ची कुछ कह नहीं पाती थी। फिर बच्ची पे इतना बेहिमाना तशद्दुद के कोई काँप के रह जाए। उसकी पसलियाँ, उसकी हड्डियाँ, अंदरूनी तौर पर उसकी आंतें, खून की जो बारीक बारीक ये रगें होती हैं, ये तक इस तरह मसली गई हैं कि ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो रही। वो बच्ची इस वक्त ज़िंदा लाश की तरह पड़ी है। उसकी कसूरवार कौन है? वो खातून सोमिया, जज की बीवी हैं वो। 1 अगस्त तक उनको कबलस गिरफ्तारी ज़मानत भी मिल गई है। क्यों मिल गई है? कैसे मिल गई है? मैं कहती हूँ इनके सीनों में दिल नहीं है, इनके घर में औलादें नहीं हैं, ये नहीं सोच सकते कि ये जुल्म किसी के साथ भी हो सकता है, कोई और भी हादसा हो सकता है। तो खुदा के खौफ से, खुदा के कहर से डरें। और एक और उज़मा बात कहना चाहूँगी। बहुत से प्लेटफॉर्म पे कहा जा रहा है कि वो जी बच्ची को मारती थी, गाने गाती थी, बच्ची को मारती थी, खुश होती थी, वो ज़हनी मरीज़ा है। ज़हनी मरीज़ा नहीं है वो, अपने बच्चों को नहीं मारती, किसी को नहीं मारती थी, कुछ नहीं कहती, बिल्कुल ठीक थी वो। एक गरीब मासूम बच्ची को मारते हुए वो ज़हनी मरीज़ा बन जाती थी। तो खुदा के लिए ये मत कहें कि ये कह के उसको कानूनी तौर पर गुंजाइश मिल जाएगी, वो बिल्कुल बकायमी होशो हवास है। मैंने तस्वीरें भी आज अपनी वीडियो में लगाई हैं, आप भी लगाइएगा ताकि उसका चेहरा पहचाने। जहाँ किसी को नज़र आता है उसको पकड़ के अदालत ले जाए। अदालत कुछ नहीं करती तो आप ले जाएंगे तो शायद कुछ कर ले। हुकूमत को इस पर सो मोटो एक्शन लेना चाहिए, हुकूमत को खुद सज़ा दिलवानी चाहिए। ये मैं इसको औरत तो बिल्कुल नहीं कह सकती, मैं तो इंसान भी नहीं कह सकती, मैं क्या कहूँ मुझे बिल्कुल समझ नहीं आती। लेकिन बहुत जुल्म ढाया। बच्चे उसके सर पे फुटबॉल खेलते थे, जहाँ पे उसको ज़ख्म लगे होते थे, ज़ख्मों की
اندر کیڑے پڑ چکے ہیں. اور جب بچی اپنی والدہ کو ملی ہے بس اسٹاپ کے اوپر ہی انہوں نے چھوڑا ہے, گھر میں بھی نہیں بلایا, اور اس کے بعد بچی کے اوپر سکارف دیا ہوا تھا اور منہ پہ ماسک تھا. جب وہ اتارا تو بچی گر گئی تھی, اور اس ٹائم بچی جو ہے وہ ہاسپٹل میں زندگی اور موت کی کشمکش. یہ بچے تو سامنے آ گئی, کتنے کوٹھیں بنگلوں کے اندر بچے کام کر رہے ہوں گے, کیا ان کے اوپر بھی ایسے ظلم ہو رہا ہوگا؟ عظمیٰ میں اکثر اپنے پروگرام کو کوٹ کرتی ہوں جو میں کیا کرتی تھی, اس میں ہم سوشل ایشوز پر بہت بات کرتے تھے. وہاں میں نے ایسے کیسز بہت سے دیکھے جہاں پر بچیوں کے ساتھ بہت ظلم ہوتا تھا. اسی طرح سے عورتیں پتہ نہیں کون سی فرسٹریشن جو ہیں ان معصوم بچوں پر نکال دیتی تھیں. کسی کے بال کاٹ دیے, کسی کو چھریاں بلیڈ سے ایسے کاٹا ہوا ہے, مارا ہوا ہے, پتہ نہیں کیا ایسا جذبہ ہے جس کی تسکین وہ چاہتی ہیں. پھر ماں باپ سے ملنے نہیں دیا جاتا تھا. بہت سے کیسز میں تو FIR بھی ہماری ٹیم نہیں جا کے درج کرائی, پولیس بھی اس معاملے میں ہاتھ نہیں ڈالتی. پھر ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ عدالت سے باہر سیٹلمنٹ کرا لی جائے. اچھا, اور والدین بھی اس میں رضامندی سے ایسا کر لیتے تھے جی, کیونکہ اس حالت میں کہ بچی زخمی ہے یا بچی کی جان چلی گئی تو وہ کہتے تھے یہ نقصان تو ہو گیا, چلو مالی فائدہ ہم اٹھا لیں. تو یہ سوچ بھی ٹھیک نہیں ہے, اور یہاں پہ میں رضوانہ کے والدین کو ابھی تک بڑی شاباشی دینا چاہوں گی کہ انہوں نے ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا, اور آئندہ بھی مت اٹھائیں, کیونکہ آپ مثال بن سکتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے جن کے بچے کام کرتے ہیں. یہ روک نہیں سکتے ہم عظمیٰ, اگر آپ ایک دفعہ سوچنے کی کوشش کریں تو ہماری حکومت سپورٹ نہیں کرتی, ورنہ باہر کے ملک میں ایک خاص عمر تک بچوں کے فیڈر دودھ کے پیسے, پیمپر کے پیسے حکومت دیتی ہے, ان کی تعلیم کے اخراجات حکومت برداشت کرتی ہے, تو ان کو یہ مشکل نہیں لگتا. یہاں اب آپ کے گھر میں 10-11 بچے ہوں گے, آپ خود 2 وقت روٹی نہیں کھا پائیں گے, تو آپ سوچیں گے کہ یہ کسی کام پہ چلا جائے. چلے, گھر میں اس کو کام نہیں ملتا, گھر اپنی طرف سے سیف جگہ کہتے ہیں نا, وہاں اس کو کام نہیں ملتا, وہ کسی ورک شاپ پہ جائیں گے, کسی ہوٹل میں جا کے کام کریں گے, کہیں نہ کہیں تو کچھ کریں گے نا. تو لاز اتنے اسٹرانگ ہونے چاہیے, اور بلکہ لاز کے بجائے سزائیں اتنی اسٹرانگ ہونی چاہیے کہ جہاں چھوٹے بچے کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ ایسا واقعہ پیش نہ, اور یہ صرف سزاؤں کی صورت. اور اس میں سزا کیا ہے جو کم جی, میں سزا آپ کو بتا دیتی ہوں, آپ سن کے حیران ہو جائیں گی. بچوں پر تشدد کی سزا 25,000 روپے ہے, اور میکسیمم سزا جو ہے قید وہ 3 سال ہے, جس کو حسن سلوک کی بنا پر کم کر کے سال تک کر دیا جاتا ہے. اب 25,000 روپے مجھے بتائیں آپ بھی بڑی آسانی سے دے دیں گے اگر صرف آپ کو جرمانہ کیا گیا. تو یہ کون سی سزائیں, یہ کون سی کڑی سزائیں ہیں جن سے یہ سب رک جائے گا. رضوانہ کی والدہ بتا رہی تھی کہ رابطہ کیا گیا کہ پیسے لے لیں, دھمکیاں بھی آ رہی, اور کوئی ڈاکٹر کے روپ میں بھی آیا کمرے میں, بچی کو شاید مارنا بھی چاہتے ہوں. تو انشاءاللہ رضوانہ کی جان اللہ کرے بچ جائے کہ وہ زندگی میں ایک مثال بنے. اسی طرح 22 سال پہلے ایک بچی کو کراچی لے جا کے, بچی کام کرتی تھی گھر میں, 4 ماہ کے بعد اس کو لے گئے اور جا کے بیچ دیا گیا. اللہ معاف کرے. میں تو بس یہ دیکھتی ہوں چیزیں تو میرا دل ڈوبتا ہے, پریشانی ہوتی ہے. جب رضوانہ والا کیس بھی سنا تھا تو یہ بچے یہاں بیٹھے ہیں, ان کو پتہ ہے میں پوری رات سو نہیں سکی تھی, میں میسج کر کے پوچھ رہی تھی اس کا کیا حال ہے, ہاسپٹل کے سورسز سے معلوم کر رہی تھی, جہاں جہاں میرا بس چلتا تھا میں معلوم کر رہی تھی, وہاں جا کے ملنے تو نہیں دیا جا رہا بچی سے. تو دل اتنا پریشان ہے, جس سے میرا کوئی خون کا رشتہ نہیں ہے, لیکن وہ ایک بچی ہے, ایک معصوم پھول ہے جس کے ساتھ آپ نے یہ کیا ہے. پتہ نہیں کیسے ضمیر کا بارہ کرتے ہیں ان لوگوں کے. اب ہم تو کسی کو, جب میں کسی کو اونچی آواز میں ڈانٹ دوں تو میں بڑے عرصے تک گلٹ میں رہتی ہوں کہ میں نے ڈانٹ بھی کیوں دیا. تو یہ ان کے دل نہیں, ان پتھر ہیں, یہ پتہ نہیں کیا بدلے لینے اس دنیا میں آئے ہیں. تو یہ آپ ایک بچی کی باتیں بتا رہی نا, بہت سے ایسے کیسز ہیں جی جن پر کچھ ہوتا نہیں. جو بچیاں گھروں میں کام کر رہی ہیں, بنگلوں اور بڑے بڑے بنگلے والے جن کے چھوٹے چھوٹے سے دل ہیں, اور دلوں کے اندر ایک انہوں نے ظلم کے پہاڑ بنا رکھے ہیں جو کہ بچوں کے اوپر ہی وہ ایسے توڑتے ہیں. ان کو کوئی میسیج دے دیں, ہو سکتا ہے کہیں اور رضوانہ کو آپ بچا سکیں. میں تو صرف آپ سے یہی کہنا چاہوں گی جو اس طرح کے لوگ ہیں, ورنہ میں ایسے بہت سے لوگوں کو بھی جانتی ہوں جنہوں نے ڈومیسٹک ہیلپ, جو چھوٹے بچے ہیں ان کو اپنے بچوں کی طرح رکھا ہے. وہ ان کے ساتھ سوتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, پڑھتے ہیں. میں نام نہیں لینا چاہوں گی, بڑی مشہور شخصیت ہیں جن کے گھر میں ایسا ہوا ہے اور ابھی بھی ہو رہا ہے. بچی کو انہوں نے جب اپنی بچی کے لیے سونے کی بالیاں بنائی تو اس بچی کے لیے بھی سونے کی بالیاں بنائی. اگر وہ کہیں گے تو میں ان کا نام لے دوں گی, ابھی اجازت نہیں ہے. تو ایسے لوگ بھی میں نے دیکھے ہیں جو بچوں کا بہت خیال کرتے ہیں, لیکن دوسری طرف ایسے ظالم بھی دیکھے ہیں جو مجھے یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ جذبہ آ کیسے جاتا ہے کسی کو اتنا مار پیٹ کر کے اس کو اس مقام پہ لے آنا کہ وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں پڑ جائے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں, یہ حیثیت, یہ دولت, یہ شہرت, یہ سب کچھ آپ کو اس دنیا میں تو کام آ جائے گی,
کیونکہ میں نے اس دن بھی سومیا کے نام ایک پیغام دیا تھا کہ جب اللہ کا قانون آپ کی گردن تک پہنچے گا نا، جب اللہ کی لاٹھی آپ کے سر پہ پڑے گی نا، تو آپ کیا کریں گے؟ تو کون سے جج صاحب آپ کو بچانے آ جائیں گے؟ کون سی عدالت آپ کو قبل از گرفتاری ضمانت دے دے گی؟ تب تو مہلت بھی نہیں ملے گی. تو ذرا ایک لمحے کو سوچ لیں، تو آپ پھر یہ سب نہیں کریں گے. پھر یہ سب نہیں کریں گے. تھینک یو سو مچ، بہت سارا شکریہ آپ کا. اور اللہ کی عدالت بہت بڑی ہے. صرف اس جہان سے اس جہان میں جانے میں صرف ایک لمحہ لگتا ہے، اور اس کے بعد کوئی بھی جج جو ہے وہ نہیں بچائے گا. وہاں اللہ کی عدالت ہوگی، اور پھر اللہ کا وہاں پہ قانون ہوگا، اور وہاں پہ پھر فیصلے بھی ہوں گے. اللہ حافظ.